अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। लीजिए जनाब, आज की एपिसोड भी तैयार है और आज की एपिसोड बहुत मज़े की है। अपना अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा। आप अच्छा रिस्पॉन्स देंगे, अच्छे कमेंट करेंगे तो इंशाल्लाह मैं डेली बेस पे एपिसोड देना शुरू कर दूँगी। और मुझे उम्मीद है आपको आज की एपिसोड पसंद आएगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल का आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी एपिसोड अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इसके अलावा आज के एपिसोड में एक मज़े का सीन है जो कि आएगा तो लास्ट पे, लेकिन आपको बहुत मज़े का लगेगा और आपको बहुत खुशी होगी क्योंकि बहुत टाइम से आप लोगों को उस सीन का इंतज़ार था। चलिए जी, बढ़ते हैं नावल की जानिब, इस दुआ के साथ कि आप लोग जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल कैद इश्क, किस नंबर 72। अज़ कलम आयशा हसन। महरू अभी अभी आके बिस्तर पे लेटी थी। आलियान उसकी दाएं जानिब सोया हुआ था, जबकि ज़ुबैदा अम्मा अभी तस्बीह कर रही थी। महरू के जहन में इस मुल्क को छोड़ के जाने का इरादा पुख्ता हो रहा था। वो अभी भी यही सोच रही थी। कल उन लोगों की फ़्लाइट थी। उसने मुकम्मल तौर पर पैकिंग कर ली थी, मगर दिल बार बार उसे ज़ारियान शाह की याद दिला रहा था। वो किसी शख्स की ज़िंदगी से खेलने जा रही थी। ये चीज़ उसे सुकून नहीं लेने दे रही थी। उसका दिल कर रहा था कि वो आखिरी बार ज़ारियान शाह को एक नज़र देख ले, लेकिन ये मुमकिन नहीं था। आधा घंटा गुजर चुका था और वो मुसलसल ज़ारियान को सोच रही थी। तब ही उसे कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। ज़ुबैदा अम्मा तो सामने चारपाई पे तस्बीह कर रही थी। फिर आने वाला कौन था? वो एकदम से डर गई। दरवाज़े को भी वो कुंडी लगा के आई थी। वो एकदम से उठते हुए अपना दुपट्टा ढूंढने लगी। अम्मा, आपने दरवाज़ा खोला था? ये कौन है? अम्मा, अम्मा, आप कहाँ हैं? महरू चीखते हुए ज़ुबैदा अम्मा को आवाज़ें दे रही थी, मगर ज़ुबैदा अम्मा चुपचाप अपनी जगह पर बैठी थी। एक लफ्ज़ भी उन्होंने अपने मुंह से नहीं बोला था। महरू और ज़्यादा डर गई। उसे लगा शायद ज़ुबैदा अम्मा बेहोश हो चुकी हैं, क्योंकि अगर वो सोई होती तो उसकी हल्की सी आवाज़ से भी जाग जाती। महरू ने अपनी नज़रें दोबारा से दरवाज़े की जानिब की। वहाँ से बैक वक्त 5 अफराद अंदर दाखिल होते हुए दिखाई दिए। महरू और ज़्यादा चीखने लगी, बचाओ, कोई है? प्लीज़ मुझे बचाओ। कौन हो तुम लोग? दूर रहो मुझसे, मेरे करीब आने की कोशिश मत करना। बचाओ, प्लीज़ कोई बचाओ। महरू की दिल खराश चीखें उस पूरे कमरे में गूंज रही थीं, मगर ज़ुबैदा अम्मा अपनी जगह से नहीं हिली थी। महरू को चीखते हुए देखकर ब्लैक हुडी में छुपा हुआ शख्स आगे बढ़ा। महरू ने उसे देखकर अपनी आंखें फैलाईं। उसका पूरा चेहरा ब्लैक मास्क के नीचे छुपा हुआ था। चुप हो जाएं, बिल्कुल चुप, वरना इन दोनों की जान की ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ आप होंगी। मेरी पिस्टल में इस वक्त 3 गोलियां हैं। अब ख़ुद बता दें कि क्या इन्हें मैं इस्तेमाल करूं? ज़ारियान शाह ने अपनी आवाज़ को हद दर्जा भारी बनाते हुए कहा, जिसकी वजह से महरू उसकी आवाज़ को पहचान ना पाई। अब की बार सही मानों में महरू हवास बाख्ता हुई। देखो, तुम जो कोई भी हो, तुम्हारी मुझसे क्या दुश्मनी है? प्लीज़ ऐसे ना करना, प्लीज़ तुम कुछ ना करना। तुम्हें क्या चाहिए मुझे बताओ, मैं तुम्हें सब दूंगी। जो कुछ है ले जाओ, लेकिन प्लीज़ इन दोनों को कुछ ना कहना। बोलो तो, बोलो तुम्हें क्या चाहिए? महरू को यही लग रहा था कि वो कोई चोर डाकू है जो उसके घर चोरी करने आए हैं। वेट,
آپ نے ابھی کہا کہ مجھے جو چاہیے وہ آپ دیں گی، رائٹ؟ زاریان سوالیہ انداز میں مہرو کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ زاریان نے سوالیہ انداز میں مہرو کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، جبکہ مہرو تو اس چور کی اس قدر اچھی انگلش بولنے پہ حیرت کی اتھاہ گہرائیوں میں تھی۔ چور، تمہیں اتنی زیادہ انگلش کس نے سکھائی ہے؟ مہرو اپنی حیرت کو کنٹرول نہ کر سکی، اس لیے جواب دینے کی بجائے الٹا سوال کر دیا۔ جبکہ خود کو چور سمجھے جانے پہ زاریان نے آنکھیں چھوٹی کیے اسے گھورا۔ میں آپ کو چور دکھائی دے رہا ہوں؟ زاریان نے مہرو کو گھورتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، چور ہی دکھائی دے رہے ہیں۔ اب بتائیں نا، آپ کو کس نے اتنی انگلش سکھائی؟ مہرو ابھی بھی اپنے سوال پہ اڑی ہوئی تھی۔ میں نے خود سیکھی ہے، مجھے پڑھنا لکھنا آتا ہے۔ زاریان نے نظریں مہرو کے چہرے پہ ٹکائے ہوئے جواب دیا۔ سچی؟ اگر آپ کو پڑھنا لکھنا آتا ہے تو پھر آپ چوری کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو تو بہت اچھی جاب مل سکتی ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں تو میں اپنی جگہ آپ کو جاب لگوا سکتی ہوں، لیکن بدلے میں آپ مجھے چھوڑ دیں پلیز، اور یہاں سے چلے جائیں۔ مہرو معصومیت سے بولتی جا رہی تھی۔ کمرے میں بہت زیادہ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ کھڑکی سے ہلکی ہلکی روشنی آ رہی تھی، جس سے صرف یہ اندازہ لگا سکتے تھے کہ کوئی کمرے میں موجود ہے، مگر چہرے کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا تھا۔ اسی لیے مہرو بنا دوپٹے کے کھڑی یوں باتیں کر رہی تھی۔ واٹ؟ آپ پاگل ہو گئی ہیں؟ میں آپ کی جگہ جاب کروں گا؟ نتھنگ۔ زاریان شاہ نے صاف انکار کیا تھا۔ دوسری بات، یہاں یہ بات ہو رہی تھی کہ میں جو کہوں گا آپ وہ مانیں گی، تو اب آپ اپنی ڈیمانڈ کیوں میرے سامنے رکھ رہی ہیں؟ کیا آپ کو جان پیاری نہیں ہے اپنی اور ان دونوں کی؟ زاریان نے دوبارہ سے مہرو کو ڈرانے کی خاطر زبیدہ اماں اور آلیان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، بتاؤ تمہیں کیا چاہیے، میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ اب کی بار مہرو نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اس کو سنجیدہ دیکھ کر زاریان شاہ بھی سنجیدہ ہوا۔ آخری بار کہہ رہا ہوں، ایک بار پھر سوچ لیں، کیونکہ جو چیز میں کہوں گا آپ کو وہ ہر صورت میں ماننی پڑے گی۔ زاریان شاہ نے مہرو کو وارن کرنے والے لہجے میں کہا۔ مجھے منظور ہے، لیکن بدلے میں تمہیں ہم تینوں کو چھوڑنا ہوگا اور اس پسٹل کو تم پھینک دو گے۔ مہرو نے بھی اپنی شرط رکھی۔ ٹھیک ہے، آپ کو مجھ سے نکاح کرنا ہوگا، ابھی کے ابھی، اسی وقت۔ زاریان شاہ کا لہجہ ہر قسم کے احساس سے عاری تھا۔ اس کی بات سنتے مہرو کے پاؤں تلے زمین کھسکی تھی۔ یہ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ میں تمہارے ساتھ کسی صورت نکاح نہیں کر سکتی۔ تم ہو کون؟ میں تو تمہیں جانتی تک نہیں ہوں۔ مہرو تو ایک دم سے غصے سے بھر چکی تھی۔ زاریان تھوڑا سا اس کے قریب ہوا۔ مجھے نہیں جانتی آپ؟ کوئی بات نہیں، نکاح ہو جانے دیں، پھر اچھی طرح جان جائیں گی۔ زاریان شاہ نے اب کی بار سرگوشی نما لہجے میں کہا تو مہرو کے پورے جسم میں سرسراہٹ سی ہوئی۔ نہیں، میں یہ نہیں کر سکتی، کبھی نہیں۔ تم چلے جاؤ یہاں سے، جو کوئی بھی ہو۔ مہرو نے اپنا چہرہ دوسری طرف کرتے ہوئے کہا۔ آپ کو مجھ سے نکاح کرنا ہوگا، ورنہ میں گولی چلانے میں ایک سیکنڈ نہیں لگاؤں گا۔ مہرو زاریان کی بات سنتے ایک دم سے پلٹی تو سامنے ہی زاریان آلیان کی کنپٹی پہ پسٹل رکھے کھڑا ہوا تھا۔ نہیں، یہ نہیں کرنا پلیز، میں راضی ہوں، میں کروں گی تم سے نکاح۔ آلیان کی کنپٹی پہ پسٹل کو دیکھ کر مہرو کی جان نکل چکی تھی، اسی لیے وہ ڈر کے مارے نکاح کے لیے ہاں کر گئی۔ گڈ، اب چپ چاپ قبول ہے بول دیجیے گا، ورنہ اگر مجھے غصہ آ گیا تو پھر میں ایک نہیں سنوں گا۔
زاریان یہ کہتے ہی اپنے پیچھے کھڑے ہوئے لوگوں کو اشارہ کرتے آگے بلا چکا تھا۔ مہرو نے اپنے پیروں میں پڑا ہوا دوپٹہ اٹھاتے خود پہ لیا۔ مولوی صاحب نکاح شروع کریں۔ زاریان کے کہتے ہی نکاح خواں آگے ہوا۔ زاریان کے پاس سے ایجاب و قبول وہ پہلے ہی کروا چکا تھا۔ اب بھی اس نے خاموشی سے مہرو کے آگے نکاح نامہ رکھ دیا اور ساتھ ہی ایک پین بھی رکھا۔ پھر نکاح خان نے اپنے موبائل کی لائٹ جلاتے وہاں روشنی ڈالی جہاں مہرو نے سائن کرنے تھے۔ مہرو اس وقت کچھ بھی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو کھو چکی تھی، اس لیے چپ چاپ سائن کرتی گئی بنا نکاح نامے کو دیکھے۔ بہت جلد ملاقات ہوگی بیگم صاحبہ، یہ کہتے ہی وہ سب وہاں سے چلے گئے۔ پیچھے مہرو زمین پہ گرتی زور زور سے رونا شروع ہو چکی تھی۔ جاری ہے۔ جی جناب، کیسے لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ ایک اچھا سا کامنٹ اور ایک لائک کر کے مجھے ضرور بتائیے گا، کیونکہ آج کی ایپیسوڈ لکھتے ہوئے مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی، کیونکہ یہ کپل کافی ٹائم سے پینڈنگ پہ تھا اور آج فائنلی ان کا نکاح ہو چکا ہے۔ تو انشاءاللہ اب ان کی مزیدار ایپیسوڈ کے لیے ویٹ رہے گا۔